جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ کھوں سلام مصطفیٰ، جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ کلمتانِ خفیفتانِ علی اللسان، ثقیلتانِ فی المیزان، حبیبتانِ علی الرحمن، سبحان اللہ و بحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمده، سبحان اللہ، یہ یاد کر لیں، سبحان اللہ و بحمده، سبحان اللہ العظیم، دو کلمے ایسے ہیں جو انتہائی مختصر ہیں، ہر آدمی ان کو یاد کر سکتا ہے، بڑے خفیف ہیں، ہلکے ہیں، لائٹ ہیں زبان پر، ثقیل اتانے فی المیزان، قیامت کے دن نامہ اعمال تولے جائیں گے تو وہ کیسے، اللہ کو پتہ ہے، میزان ترازو سکیل کو کہتے ہیں، بہت ثقیل کمرے ہیوی ہوں گے، حبیب اتارنے الرحمن، اللہ کو بہت محبوب ہیں یہ کلمے، کیا سبحان اللہ یا سبحان کا آپ سبحان یا اللہ تبارک و تعالیٰ، ان کلمات یا اللہ، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سب عبادت ہے اللہ، اس پر اس سے ہر روئے زمین کے مسلمان، ترکیہ کے، شام کے مسلمان، افغانستان کے مسلمان، کشمیر اور ہندوستان کے مسلمان بڑے مصائب سے دو چار ادا کی مصیبتیں کا فرماتے ہیں، آزادی عطا فرماتے ہیں، ساتھ میں رسول کے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ، ان کے شر سے، فتنوں سے اللہ تعالیٰ، جبر و استبداد سے، ظلم و ستم سے اللہ مسلمانوں کی جانوں کی، عزتوں کی، ناموس کی حفاظت فرما، آمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، یا اللہ اہلک الکفرات والمشرکین بحرمت سید المرسلین، اللہم یسر امورنا ولا تؤثر علینا وتمم بالخیر وبک نستعین، اللہم انجنا فی مقاصد الدین والدنیا والآخرہ، اللہم اغفر لجميع آبائنا واجدادنا وامہاتنا واخواتنا وبناتنا واولادنا، اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یکم الحساب، اے اللہ حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ دین دنیا کے اللہ جتنے مقاصد ہیں، تعلیمی ادارے جو قائم ہیں یا قائم کیے ہوئے، اپنے اللہ تعالیٰ ان میں کامیابی نصیب فرما، آمین، ہم سب کی نجات فرما، بخشش فرما، یا اللہ اس مسجد کے اندر جتنے مومنین مومنات حاضر ہیں اللہ تعالیٰ ان کے دین دنیا کی ساری مشکلات، ان کے مصائب، ان کی بیماریاں، ان کے اسقام ظاہری باطنیاں، وہ جتنے ہاسپٹل کے اندر ہیں، گھروں میں ہیں، پاکستان میں ہیں، جہاں بیمار ہیں، سب کو شفا کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے، آمین، صلی اللہ علیہ وسلم۔